अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज जिस वीडियो पे मैं रिएक्शन देने जा रही हूँ वो है सब्र की ताकत। हम सब कहीं ना कहीं अपनी लाइफ में किसी न किसी चीज़ में स्टक हैं और हम पूरी एंटायर लाइफ हम रहते ही हैं स्टक, कभी किसी चीज़ में कभी किसी चीज़ में। दैट्स ऑल अ पार्ट ऑफ लाइफ। तो हमें कभी छोटे मुकाम पे लाइफ के, कभी बड़े मुकाम पे सब्र करना पड़ जाता है क्योंकि यही ज़िंदगी है। तो चलिए देखते हैं कि आखिर सब्र की ताकत क्या है। सो यस, विदाउट एनी फर्दर डू लेट्स गेट स्टार्टेड। शुक्र की यहाँ बात आई कि तुम मेरा शुक्र करो ना शुक्री ना करो। सूरह निसा में आगे चल के आएगा कि मेरा शुक्र करो, अल्लाह तुम्हें अजाब देकर क्या करेगा अगर तुम मेरे शुक्रगुजार बन जाओगे। अल्लाह ताला फरमाता है, बेशक। और जो मेरा शुक्रगुजार बनेगा मैं उसे मजीद दूँ। शुक्र की डेफिनेशन ये नहीं है कि आपने कोई अल्हम्दुलिल्लाह की तस्बीह पढ़ लेनी है, वो सवाब अपनी जगह है। शुक्र की डेफिनेशन ये है कि प्रैक्टिकली शुक्र नजर आना चाहिए। दिल आपको से अगर होना कोई शख्स चाहिए। नेमत देता है, कोई गिफ्ट देता है, तो वो ये ख्वाहिश करता है कि मैंने जो इसको गिफ्ट दिया इसको यूज करें। मुझे कई लोग बाल पॉइंट दे के जाते हैं, जी लिखना है जी इतना, ना लिखो, वो तो कहते बेकदरी की है। अल्लाह ताला ने जो हमें नेमतें दी हैं ना, तो उसकी रिक्वायरमेंट है अपने बंदों से कि वो उन नेमतों को उन कामों में खपाए जो अल्लाह ने हुक्म दिया है, और उन नेमतों को उन चीज़ों से बचाए जिससे अल्लाह ने मना किया है। यानी आंखें दी हैं तो अल्लाह की ये ख्वाहिश है अपने बंदे से कि आंखें हराम की तरफ ना उठें। जब आपने हराम से आंखों को बचा लिया, आपने आंखों का शुक्र अदा कर दिया। जुबान को हराम से बचा लिया, जुबान का शुक्र अदा कर दिया। दिल को बचा लिया, दिल का शुक्र अदा कर। तो बुखारी मुस्लिम में हदीस है ना कि आंखें भी जना करती हैं, हाथ भी जना करते हैं, पांव भी जना करते हैं, दिल भी जना करता है। शर्मगाह उसकी तस्दीक कर देता है। दिल में जानबूझ के बुरा ख्याल है, ये तो आ गया, झटक दिया, छोड़ दिया, जानबूझ के ना। पेट का शुक्र यह है कि पेट में हराम माल ना जाए। पांव का शुक्र यह है कि पांव हराम काम की तरफ ना उठे। हाथ का शुक्र यह है कि हाथ हराम काम की तरफ ना बढ़े, ना किसी पे जुल्म के लिए, ना कमाई करने के लिए। तो ये सार है। तो अब अंदाज़ा लगाएं कि दुनिया में सबसे मुश्किल काम अगर कोई है ना, तो वो शुक्र करना है। लोग क्या कहते हैं जनाब, पहले खूब अल्लाह का गिला शिकवा करते हैं, अपना पूरा गुस्सा निकालते हैं माज़अल्लाह, एंड तक कहते हैं चलो जी जो दी मर्जी, अल्लाह का शुक्र है जी, फिर भी। राइट। तो जो अपनी रूह राजी करनी होती है वो कर लेते हैं, और फिर उसको नाम सब्र का दे रहे होते हैं। हालांकि बुखारी में हदीस है कि सब्र तो सदमे के आगाज के ऊपर है। सदमे के पहले हिस्से में। जब आपने उस वक्त नहीं किया तो फिर तो बात खत्म होगी। लेकिन सब्र का जिक्र शुक्र के साथ जुड़ा हुआ है, तो अगली आयत भी सुन लें, वो इसी से रिलेटेड है। या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह, ऐ ईमान वालो मदद तलब किया करो सब्र के जरिए और नमाज के जरिए। किसकी किसकी मदद? अल्लाह की। ज़ाहिर है शेख अब्दुल कादिर जिलानी की मदद तो नहीं तलब करनी, मौला अली की मदद तो नहीं तलब करनी, इससे अल्लाह की। क्योंकि साथ ही आ गया इन्नल्लाह मअस साबिरीन, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। यानी जो सब्र करने वाले हैं उनके साथ अल्लाह हो जाएगा। जब वो सब्र के जरिए अल्लाह को पुकारेंगे, अल्लाह उनकी मदद फरमा देगा। बेशक। सिंपल चीज़ है। सब्र के अंदर पूरी ज़िंदगी है। बल्कि नमाज भी सब्र ही है जनाब। फजर की नमाज गर्मियों में उठ के पढ़ना सब्र नहीं है, जब नींद ही नहीं पूरी होती। सर्दियों में नमाज के लिए वुजू करना क्या सब्र नहीं है? सब्र की तीन इकसाम है मेनली। एक सब्र है अल्लाह ताला की तरफ से आए हुए तकलीफ़ों पे सब्र करना, वो तो हम सबको पता है, और वो सब्र होगा इब्तदाई सदमे में। उसकी आगे आयात भी आ जाएंगे, उसके लिए आपने कहना है इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। बेशक हम खुद भी तो अल्लाह की तरफ से आए थे, हमने लौट के अल्लाह की तरफ जाना है। ये तकलीफ भी आई, अल्टीमेटली चली जाएगी। और सही मुस्लिम में आगे एक और दुआ का हिस्सा है, अल्लाहुम्मा जुरनी फ़ी मुसीबती व अखलिफ ली खैरम मिनहा। तो मुस्लिम शरीफ के अल्फाज हैं, जो ये दुआ पढ़ लेगा तो अल्लाह ताला उसे बेहतर नेमुल बदल अता फरमाएगा उस छूट जाने वाली चीज़ के लिए। उसका मतलब यही है, अल्लाहुम्मा जुरनी फ़ी मुसीबती, ऐ अल्लाह इस मुसीबत में मुझे अजर अता फरमा, व अखलिफ ली खैरम मिनहा, इससे बेहतर मेरे लिए खलीफा मुकर्रर कर दे, बेहतर नेमुल बदल। और मुस्लिम शरीफ के अल्फाज हैं, उम्मे सलमा कहती हैं जब मेरा खामद अबू सलमा फौत हुआ तो मैं बड़ी दुखी थी, तो मैंने हुजूर से ये दुआ सुनी हुई थी, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्लाहुम्मा जुरनी फ़ी मुसीबती व अखलिफ ली खैरम मिनहा। ये यूट्यूब पे मेरा एक क्लिप भी अपलोडेड है।
غم کی خبر کو خوشی میں بدلنے کی دعا، تو اس میں نے اس کو ڈسپلے بھی کروایا نیچے. تو کہتی ہیں میں نے یہ دعا پڑھ لی اور میں پھر پریشان تھی کہ ابو سلمہ سے بہتر تو نبی علیہ السلام کے صحابہ میں کوئی اور صحابی نہیں ہے، تو مجھے اللہ تعالیٰ اس کا بہتر نعم البدل کیا دے گا. تو کہتے ہیں جیسے ہی میری عدت پوری ہوئی تو نبی علیہ السلام میرے پاس آئے اور انہوں نے میرے سامنے اس خواہش کا اظہار کیا کہ میں تمہیں اپنے عقد میں لینا چاہتا ہوں. تو کہتی ہے میں نے کہا مجھے واقعی نعم البدل مل گیا، اور ام المومنین بنی ہیں 64 ہجری میں فوت ہوئی ہیں، واقعہ کربلا کے بھی 3 سال بعد فوت ہوئی ہیں. نبی علیہ السلام کی وفات کے بعد یہ 53 سال زندہ رہی ہیں. اتنی لمبی عمر کسی اور امہات المومنین میں سے کسی نے نہیں پائی. سب سے آخر میں حضور کی جو بیوی فوت ہوئی ہیں ام سلمہ ہے. اور اہل بیت کی شان میں اور کربلا سے ریلیٹڈ جتنی احادیث ہیں نا وہ آلموسٹ ام سلمہ نے روایت کی ہوئی ہے. نبی علیہ السلام کی یہ بڑی لاڈلی ترین بیویوں میں سے ام سلمہ سلام اللہ علیہا رضی اللہ تعالی عنہ. تو انہوں نے یہ دعا پڑھ لی تھی، تو وہ اس کا کچھ حصہ آگے آ بھی جائے گا. اللہ تعالیٰ نیک بندوں کی نشانی بتائے گا کہ وہ جب بھی ان پہ کوئی تکلیف آتی ہے تو وہ یہی کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون. تو پہلا صبر ہے تکلیفوں پہ. دوسرا صبر ہے جو اللہ نے آپ پہ پابندیاں لگا دی ہیں فرائض کی. نماز پڑھنی ہے، روزہ رکھنا ہے، یہ ظاہر ہے آپ کو اس کے لیے جنبی ہوں تو غسل اتارنا ہے، اس کے لیے آپ کو تکلیف سے نہیں گزرنا پڑتا، پروٹوکول دینا پڑتا. تو یہ بھی ہے. اور تیسرا صبر ہے حرام چیزوں سے بچنے پہ. آنکھوں کی حفاظت کرنا، اس کو حرام سے بچانا، اس کے لیے صبر کرنا پڑتا. حرام کما کے راتوں رات امیر ہو جانا یہ تو آسان کام ہے، لیکن حلال کما کے روکھی سکی کھا کے گزارا کرنا اور اللہ سے ڈرنا کہ میں نے حرام کا لقمہ اپنے پیٹ میں نہیں جانے دینا، اس کے لیے آپ کو صبر کرنا پڑے. تو یہ 3 صبر ہیں. نمبر 1 اللہ کی طرف سے آئی ہوئی تکالیف پہ صبر. نمبر 2 اللہ نے جو آپ پہ فرائض لگائے ہیں ان فرضوں کو منوان اسی طریقے سے پورا کرنے میں جو تکلیفیں اٹھانی ہیں اس پہ صبر، چاہے وہ گرمیوں کے روزے ہوں اور سردیوں کے وضو ہوں اور گرمیوں کی فجر کی نماز ہو. اور تیسرا اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو حرام سے بچنے کے لیے آپ کو ایمفسائز کیا ہے اور اٹریکشن بھی رکھ دی اس حرام کے اندر، تو صبر کرنا پڑے گا نا. اٹریکشن تو ہے ہر حرام چیز میں. مسلم شریف میں حدیث ہے اللہ تعالیٰ نے جنت کو ناگوار چیزوں سے ڈھانپ دیا ہے اور جہنم کو دوزخ کو خوشگوار چیزوں سے ڈھانپا ہوا ہے. یعنی دنیا میں ہر خوشگوار چیز دوزخ کی طرف لے جاتی ہے اور ہر ناگوار چیز جنت کی طرف لے جاتی ہے. اب وہ ناگوار کی ہرڈلز جو عبور کرے گا نا تو جنت تک پہنچے گا. یہ ہے وہ چیز. اس پہ خیر گھنٹوں بولا جا سکتا ہے. میرا ایک لیکچر ضرور سنیں، میں نے ان ساری چیزوں کو اس میں بریف کیا ہے. مسئلہ 120 سورۃ الفرقان سے اللہ کے صحیح اولیاء کی 12 خصوصیات کیا ہیں وہ میں نے بیان کیے. اس میں میں نے کافی ساری حدیثیں بیان کی تھی. آج مان لی کہ میں ان کی طرف جاؤں، ان آیات کو کور کر لیتے ہیں. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ، اور ہم ضرور آزمائیں گے تمہیں تھوڑے سے خوف سے، تھوڑی سی بھوک سے، وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ، اور تمہارے مال میں نقصان کے ذریعے، وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، اور تمہاری جانوں میں نقصان کے ذریعے، اور تمہارے پھلوں میں جو تمہارے پاس ایسٹس ہیں یا تمہاری کھیتی ہے کوئی بھی چیز. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، اور پھر بشارت ہوگی جو صبر کر لیں گے. یعنی اللہ نے یہ کنفرم کر دیا ہے کہ آزمائے بغیر میں نے کو نہیں چھوڑنا. اب یہ ایک آیت اس بات کی متقاضی ہے کہ میں 1 گھنٹہ صرف اس آیت کے اوپر بولوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو ضرور آزمانا ہے. بہرحال چونکہ میں نے یہ پچھلے دنوں جو کرونا سے ریلیٹڈ بھی ویڈیو ریکارڈ کروائی ہے اس میں نے اس آیت کو کور کیا، اور اس کے کانٹیکسٹ میں سورہ الحدید کی آیت نمبر 22 اور 23 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ زمین و آسمان میں کوئی مصیبت ہم نازل کریں یا تمہاری جانوں میں تو ہم نے اس سے پہلے ہی روئے محفوظ میں اسے لکھ لیا ہے تاکہ جو تمہیں تکلیف پہنچے تم اس کے اوپر غم نہ کرو، اور جو تمہیں اللہ کی طرف سے اچھائی ملے اس کے اوپر شیخی نہ بگاڑو. اللہ کو شیخی بگاڑنے والے پسند نہیں ہے. تو یہ ہمارا ٹیسٹ ہے. سورۃ الانبیاء میں آیا کہ ہم اچھے اور برے حالات کے ذریعے تمہیں آزماتے رہیں گے، لیکن ہمارے لیے یہ ہے کہ صبر کرنا ہے. مبشر الصابرین، بشارت ہے صبر والوں کے لیے. الذین اذا اصابتہم مصیبہ، وہ لوگ ایسے ہیں کہ جب انہیں کوئی مصیبت پہنچتی ہے قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون، ان کا یہ ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے کہ یار ہم بھی تو اللہ کی طرف سے آئے تھے، ہم نے بھی مر کے اللہ کے پاس جانا ہے.
ہم نے خود ہی مر جانا ہے، تو یہ جو تکلیف ہمارے پاس آئی تھی زیادہ زیادہ ہمیں موت ہی دے سکتی ہے نا. تکلیف بھی اللہ کے پاس چلی جائے گی تو ہم نے بھی تو ایک نہ ایک دن اللہ کے پاس چلے ہی جانا ہے. کتنی زبردست دعا ہے کہ موت ہر چیز کا اینڈ کر ہے. وہ جب جادوگروں کو فرعون نے کہا نا میں تمہیں سولی لٹکا دوں گا، مخالف سمت کے ہاتھ پاؤں کٹوا دوں گا، تو قرآن میں آتا ہے انہوں نے کہا تھا کہ تو جو کچھ کرے گا اس دنیا کی زندگی میں کر سکتا ہے نا، آخرت جا کے تو نہیں برباد سے کر سکتا نا ہماری. زیادہ مار دے گا نا تو مرنا تم نے ویسے بھی ہے. کیا تیری بات مان لیں تو پھر نہیں مریں گے، مرنا تو ہے ہی. اولئک علیہم صلوات من ربہم. اللہ اکبر. اللہ کہہ رہا ہے ایسے لوگ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ بھی درود بھیجتا ہے. اللہ کی رحمتیں ہیں ایسے لوگوں پہ. ورحمہ اور رحمت. واولئک هم المہتدون. اور یہی وہ لوگ ہیں جو اصل میں سیدھے راستے کے اوپر ہیں، ہدایت کے اوپر ہیں. کون سے لوگ؟ جن کا یہ ایٹیچیوڈ ہے کہ کوئی تکلیف جان مال میں پہنچے وہ کہیں جو اللہ کی وجہ سے. اس اعتبار سے ایک حدیث ہے، اب یہ مسئلہ تقدیر سے ریلیٹڈ ہے. مسئلہ تقدیر خود اتنا بڑا ٹاپک ہے کہ میں نے قرآن حکیم سے 50 مقامات سے 200 آیات کراس ریفرنس کے طور پہ 4 لیکچرز میں کور کیے ہیں. مسئلہ 103 104 ABC مسئلہ تقدیر کے اوپر. یہ آیات بھی اس میں کور کی تھی. تمام اس طرح کی جو کریٹیکل آیات ہیں وہ کور کی. پھر بخاری مسلم میں درجنوں احادیث ہیں تقدیر کے اوپر، اور اس میں ایک حدیث سب کو کنکلوڈ کرتی ہے. اور امام مسلم اتنے سمجھدار ہیں کہ جو کتاب القدر چیپٹر ہے نا، تقدیر ڈیسٹنی والا چیپٹر، اس کی آخری حدیث انہوں نے وہی لی ہے، کیونکہ حدیثیں وہ ایسی ہیں کہ انسان بعض وقت کنفیوز ہو جاتا ہے. تو میں نے تقدیر کے لیکچر جو دیے ہیں اس میں وہ ساری حدیثیں جس سے لوگ قدریہ کی طرف چلے جاتے تھے یا جبریہ کی طرف، میں نے دونوں کا رد کر کے آپٹیمل سلوشن بتایا. وہ مسلم شریف کی حدیث بڑی زبردست ہے. اس حدیث میں الفاظ ہیں کہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے مجھے یہ وصیت کی تھی، اے ابو ہریرہ اپنے لیے جو نفع مند چیز ہے اس کے لیے خوب کوشش کرو. نمبر 1. نمبر 2 پھر وَاسْتَعِن بِاللَّهِ، اللہ سے بھی مدد مانگنی ہے. خالی کوششوں میں نہیں بیٹھ جانا. جو مولا علی کا قول ہے کہ میں نے اپنے ارادوں کے ٹوٹنے سے اپنے اللہ کو پہچانا ہے، کہ میں نے سب کچھ فٹ رکھا تھا لیکن اللہ کی مرضی کچھ اور تھی، کچھ اور ہی رزلٹ نکل آیا. اپنے لیے نفع مند چیز کے لیے پوری کوشش کرنا، وَاسْتَعِن بِاللَّهِ، پھر اللہ سے مدد مانگنا. پھر ساتھ فرمایا کاہلی نہ کرنا، سستی نہ کرنا. یہ نہیں ہے کہ پیپروں کی تیاری کی کوئی نہیں ہے اور خالی تسبیح پڑھی اور اینڈ تے فیل ہو کے کہتے ہیں جو اللہ دی مرضی. نہیں، یہ نہیں. کاہلی نہ کرنا، سستی نہ کرنا. اس کے باوجود اگر رزلٹ تیرے خلاف آ جائے، تجھے نقصان ہو جائے، تو پھر یہ نہ کہنا کہ اگر میں یہ کر لیتا تو یہ ہو جاتا، اگر میں یہ کر لیتا تو یوں ہو جاتا. اگر مگر شیطان کا دروازہ کھول دیتا ہے. تو اگر مگر سے بچنا ہے اینڈ پہ، پہلے پوری کوشش کرنی ہے. ایک کام کیا یہ اچھا، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ نے کرٹیکل انالیسز نہیں کرنا کہ مثلا اگر کوئی پاکستان نے کوئی مہم لانچ کی ہے اور اس میں ناکامی ہو گئی ہے تو اب وہ اس کے اوپر کوئی میٹنگ، جس نے F-16 گرا ہے تو آپ میٹنگ ہی نہ کال کریں. وہ کریں گے مستقبل میں بچنے کے لیے، وہ علیحدہ چیز ہے. اس پہ آپ صبر کریں گے. مستقبل کی تو اسٹریٹجی بنانی ہے. جو بخاری مسلم میں حدیث ہے، مومن ایک سوراخ سے 2 بار نہیں ڈسا جاتا. تو دوسری بار اسی لیے نہیں ڈسا جاتا کہ وہ انالائز کرتا ہے یار میں نے پہلے بھی کام پہ ہوں دوبارہ نہ پہ جائے. وہ ایک علیحدہ چیز ہے، اس کو اس سے مکس نہیں کرنی. جو نقصان ہوا اس پہ کہنا ہے جو اللہ کی مرضی، کیونکہ سورۃ الحدید کیا ہے نمبر 22 اور 23 ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے نصیب میں چیز لکھی ہے جو تمہیں پہنچنے والی ہے، تمہاری جان میں ہو یا پوری انسانیت کے لیے، وہ تمہیں تکلیف آنی ہے. تمہارا ایٹیچیوڈ یہ ہے کہ ان اللہ مع الصابرین. تم نے کہنا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون. Subhanallah, what a beautiful explanation about the shukr and sabr. So what all I know is کہ صبر کیا ہے. صبر کا مطلب یہ نہیں ہوتا ہے کہ ہم کسی چیز کے لیے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جائیں اور کوئی بھی چیز ہو XYZ. تو صبر مینس کہ لائف گوز آن، تھنگس گوز آن، بٹ ایٹ دی سیم ٹائم اس چیز کے لیے ایفرٹ بھی کرنا
एंड रेस्ट, कहते हैं ना कि टाया कैमल एंड लीव इट ऑन दी अल्लाह। तो वही चीज़ है कि उसके लिए एफर्ट्स करना और बाकी अल्लाह पर छोड़ देना। सब्र इज़ रियली वेरी हार्ड, वेरी पेनफुल, बट एक बार इंसान अगर इस चीज़ पे डट जाए तो फिर जैसे कि आपको पता है इसका अज्र भी बहुत ज़्यादा है। तो इन शॉर्ट हमारे इस्लाम में कहीं भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने किसी भी चीज़ को वेस्ट नहीं किया है। लाइक अगर आप किसी चीज़ के लिए एफर्ट करते हैं वो आपको मिल जाती है तो भी अच्छा होता है, और अगर नहीं मिलती है तो भी अच्छा होता है। तो मतलब वेस्ट इन द सेंस अगर आपको इस दुनिया में नहीं मिलेगी तो आखिरत में मिलेगी, उसका कुछ नेमुल बदल मिलेगा। सो हमारा इस्लाम इतना खूबसूरत है कि इसमें कोई भी चीज़ ज़ाया नहीं जाती। एंड द अदर थिंग इज़ सब्र एंड शुक्र दोनों इंटर रिलेटेड है। और इसी तरह से जैसे लास्ट में तकदीर का टॉपिक आता है तो तकदीर भी इन चीज़ों से रिलेटेड है। सो सब्र, शुक्र, तवक्कुल, ईमान, तकदीर, ये सब हमारी चीज़ जितनी भी है इंटर रिलेटेड है। तो इसलिए हमें पूरा तरीका इस्लाम में बताया गया है कि अगर कोई चीज़ सब्र से नहीं मिल रही तो उसको फिर अल्लाह पर छोड़ दो, यानी कि ईमान लेके आओ तकदीर पर, XYZ। तो सो एट द एंड ऑफ दिस वीडियो आई वुड लाइक टू से एक ज़िंदगी है और इस ज़िंदगी में जितना अच्छे से रह सकते हैं, जितना कोई चीज़ अगर चाहिए उसके लिए जितना एफ़र्ट लगा सकते हैं लगा लीजिए। हो सकता है उस एफ़र्ट से ही अल्लाह ताला आपको वो चीज़ अता कर दे। तो इस लाइफ को काफ़ी अच्छे से अल्लाह की नेमतों को एंजॉय करना चाहिए, अल्लाह का शुक्र करना चाहिए। और अगर फिर बहुत ज़्यादा अल्लाह सुब्हाना ताला की कोई तरफ से कोई ऐसी आजमाइश है तो फिर उस पर सब्र कर लेना चाहिए। तो हर ऑल ओवर कुल मिला के हर चीज़ में बहुत ज़्यादा बेहतरी है। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो डोंट फॉरगेट टू कमेंट, लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। सो मे अल्लाह ब्लेस यू ऑल। अल्लाह हाफ़िज़।